الشيطان الرجيم. بسم شلو لك نام سجو برا مهربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. تو یہ خانہ کعبہ کی رنگ بنائی ہے. کلل پول مکمل کل کے تو میرا نام ہے سید محمد حسن عدل اور ملک بیادل. دیکھنے میں میرا کام کتنا خوبصورت اور کتنا حسن اور کتنا جمیل اور کتنا پیارا ہے کہ دیکھی میں حیران رہ جاتا. یہ میں نے خانہ کعبہ کی پینٹنگ بنائی ہے پورے کرل کے ساتھ. تو آئیے چلتے یہ پینٹنگ دکھانے کے لیے. اگر یہ آپ کو پسند آئے گی تو اسے زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر اور کمنٹ اور سبسکرائب کرنے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں. تو آئیے چلتے دکھانے کے لیے. سب سے پہلے تو یہ خانہ کعبہ آ گیا. خانہ کعبہ بنا کر کے دکھا دیتے. میں نے جتنی بھی پینٹنگ بنائی ہیں خانہ کعبہ کی اور طرح طرح کی بنائی ہیں, آپ لوگوں نے دیکھی ہیں. مگر آپ کے جو یہ پینٹنگ ہے جو خانہ کعبہ کی بنائی ہے پورے کلر کے ساتھ, تو یہ آپ دیکھنا نہ بھولیں. یہ دوستوں میں بھی بھیجیں تاکہ وہ بھی اس طرح کی بنا کے سیکھیں. دکھا دی آپ کو امید ہے یہ پسند نہیں ہوگی. اگر پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر اور کمنٹ اور سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں. اپنا بہت ہی زیادہ خیال رکھیں. اور اگر آپ کو یہ سیکھنی ہو پینٹنگ بنانا تو مجھے ضرور بتائیں لکھ کے. پھر ملیں گے اگلی ویڈیو کے ساتھ. اسی کے ساتھ خدا حافظ.